अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक। इज़्ज़त एक ऐसी चीज़ है जो कि कमाने के लिए हमें बहुत से पापड़ बेलने पड़ते हैं। कुछ आदात जो हैं हमें, जो हमारे नेचर में होती हैं, कुछ ऐसी आदात जो दूसरों को पसंद नहीं होती, तो हमें वो आदात छोड़नी पड़ती हैं। तो आज का व्लॉग जो है अर्ली मॉर्निंग से स्टार्ट कर रही हूँ, नाश्ते का टाइम पे। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ नाश्ता, और इसके साथ साथ मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी आदत शेयर करती हूँ जिससे आप लोग भी फ़ायदा उठा सकते हैं। क्योंकि ऐसी आदतें होती हैं कुछ, जो बुरी आदतें ऐसी होती हैं कि जो लोगों के सामने हमारी जो इज़्ज़त है ना, वो कम कर देती है। एक तो ये कि आप लोग जो है ना अपने घर के मामलात किसी के आगे भी शेयर मत करें। क्योंकि इवन कि आपका दोस्त भी है, जो भी है ना, आप लोग ये है ना कि खुली किताब नहीं बननी है दूसरों के सामने, कि आप लोग उसके सामने ये करते हैं कि हमारे घर में ये होता है, या मेरे मियाँ ने ऐसे कह दिया ऐसे कह दिया। लोग सुनते तो हैं लेकिन उनके दिल में आपके लिए इज़्ज़त जो है ना वो भी कम हो जाती है। तो बिला वजह की जो बात है ना वो दूसरों के साथ कभी भी शेयर मत कीजिए। और दूसरी बात ये है कि आप लोग ना किसी से भी बिला वजह की हेल्प नहीं लेनी है। क्योंकि अगर आप किसी से बार बार कुछ हेल्प मांगेंगे, इवन कि आपको कोई काम आता है, उसके बावजूद आप दूसरों पे तवक्का करें कि हमारा ये काम जो है ना ये अगला बंदा ही कर दे, तो इससे अगला बंदा तंग भी आ जाता है और वो आपको बिल्कुल बेकार इंसान समझता है कि ये तो बिल्कुल फारिग इंसान है और ये हमारा सर खाता रहता है। या फिर वो अपने आप को समझने लग जाता है कि शायद मैं इससे ज़्यादा अक्लमंद हूँ, क्योंकि ये अपने काम खुद नहीं करता है, मुझसे ही मदद मांगता है। तो इस बात से भी गुरेज कीजिए। और तीसरी बात ये कि कभी भी लालच नहीं करनी है कि फ्री में आपको कोई चीज़ दे दे या आपको खाना खिला दे। हमारी कुछ सोसाइटी में औरतें भी ऐसी होती हैं कि ऐन खाने के वक्त दूसरों के घर पहुंच जाती हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि अगला बंदा भी सोचे और ना चाहते हुए भी आप लोगों के आगे खाना पेश करे। तो इससे ये है कि आपकी इज़्ज़त जो है ना दूसरों की नज़र में गिर जाती है। तो कोशिश कीजिए कि आप किसी भी किस्म का लालच जो है ना वो दूसरों के सामने नहीं करना है। और एक और ख़ास बात है कि अगर आपके दिल में या आप किसी की मोहब्बत में गिरफ़्तार हो चुके हैं, तो कभी भी इसको ये साबित मत करें कि मैं आपके बगैर जी नहीं सकती, या कुछ इस तरीके की बातें मत कीजिए, ताकि अगला बंदा जो है ना हवाओं में उड़ने लग जाए। क्योंकि उसे तो पता होता है कि ये मेरे बगैर तो रह ही नहीं सकती है, मैं कुछ भी करूँ। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है कि आप लोग जो है ना दूसरों के सामने ना इस तरीके से बिल्कुल भी उनके आगे ऐसे ना बिछ जाएं कि वो कुछ भी गलत करे तो आप बर्दाश्त कीजिए। क्योंकि इज़्ज़त जो है ना वो हर किसी का हक होता है। किसी के सामने भी खुली किताब नहीं बननी है, और लालच नहीं आप लोगों ने किसी के सामने भी करना है कि हमें फ्री में ये काम कर दें या फ्री में हमें खाना दे दें। ये लालच जो है ना वो बहुत बुरी बला होती है। क्योंकि कल्हाड़े वाली जो है वो मोरल स्टोरी वो तो आप लोगों को याद ही होगी। क्योंकि ऐसी जो स्टोरीज़ होती हैं ना, इसलिए बच्चों के लिए, ये छोटे बच्चों के लिए वो बनाई जाती हैं किताबों में, ताकि बचपन से ही उनमें ऐसी जो अच्छी आदत है ना वो डेवलप हो सकें कि बड़े हो के वो ऐसी आदतें ना अपनाएं जिससे कि लोगों के लिए, लोगों के सामने ना उनकी इज़्ज़त जो है ना वो ख़राब हो। तो आप लोग जो है ना ऐसी बातों से बिल्कुल ग्रेज करें, और दूसरों के सामने बिल्कुल भी रोना धोना ना करें। और ये ना करें कि मेरे मियाँ ने ऐसे कह दिया है और या हमारे घर में लड़ाई हो गई है। अगर उसके दिल में आपके लिए थोड़ी सी भी इज़्ज़त है ना वो भी कम हो जाएगी, क्योंकि उन्हें यही लगेगा कि आप ही बुरे हैं। और अगर आपने किसी को परखना है ना, तो आप लोग उसे गुस्से में देखें। अगर बाज़ औक़ात हम भी अगर गुस्से में होते हैं तो गालियाँ देते हैं या बिला वजह की ऐसे रोक टोक करते हैं। तो कहते हैं कि अगर किसी का वो नेचर देखनी है तो उसको गुस्से की हालत में देखो कि वो कैसा इंसान है। प्यार मोहब्बत में तो हर कोई अच्छा ही लगता है, लेकिन गुस्से में जो है ना वो उसकी असलियत जो है ना वो खुल के सामने आती है। तो आप लोग जो है ना ये कोशिश किया करें कि अगर किसी से कोई भी बात हो बहुत हम्मल के साथ, और ये है कि औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लें या उस जगह से हट जाएं। क्योंकि गुस्सा जो है ना वो हराम होता है, और गुस्सा जो है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस बात से मना फरमाया है। और बर्दाश्त, सब्र,
تو یہ ایسی چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہوتی ہیں جو کہ اگر ہم اپنی زندگی میں اپنا لیں تو ہماری زندگی جو ہے نا بہت ہی آسان ہو جاتی ہے۔ تو ویورز یہاں پہ میرا بن چکا ہے ناشتہ، اور میں بچوں کو ناشتہ دینے لگی ہوں۔ بچوں کے اسکول کا ٹائم ہو جانا ہے، اور بچوں کو ناشتہ دینے کے بعد یہ چنے ہیں، یہ میں چوک سے منگواتے ہیں، ہمارے پاس یا چوک پہ چنے ملتے ہیں بہت ہی اچھے، اور بچوں کو دے رہی ہوں میں ناشتہ۔ صبح کا ٹائم ہوتا ہے، اور گھر میں اگر کسی کو آپ نہ فارغ نظر نہیں آنا ہے، کیونکہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے دکھاوے کے لیے کام کرنا ہے، کیونکہ ہمارے جو کام کرنے والی گھر میں خواتین ہیں ان کو تو ہر کام وہ ہوتا ہے، لیکن کچھ خواتین ایسی بھی ہوتی ہیں کہ بس کھانا بنایا اور برتن دھوئے اور بس بستر میں لیٹ کے موبائل میں لیٹ گئے نہیں، موبائل دیکھنے لگ گئے۔ تو ویورز اپنے آپ کو نا بیزی رکھنا ہے، بیزی کیسے رکھنا ہے کہ صرف دکھانا نہیں ہے، لیکن کام جو ہے نا وہ یہ نہیں ہے کہ ہانڈی روٹی کام نہیں ہوتا ہے، ہم نے اپنے گھر کو بھی اچھے طریقے سے صاف کرنا ہوتا ہے۔ اچھی عادات میں یہ سلیقہ مند جو عورت ہوتی ہے نا وہ گھر ہی اس کا وہ ہوتا ہے کہ اس نے گھر کو کیسے مینج کرنا ہے۔ اور بچے جو ہیں نا وہ بار بار تو وہ کرتے ہیں، میس پھیلاتے ہیں، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں ناشتہ بنانے کے ساتھ ساتھ میں ساتھ ساتھ کچن کی صفائی بھی، ساتھ ساتھ برتن بھی، ساتھ ساتھ بچوں کو ناشتہ بھی دے رہی ہوں۔ اور پھر جو ہیں بستر سے نکلے میرے ہسبینڈ، ان کا بستر سمیٹنے کے بعد پھر آئی ہوں چائے بنانے کے لیے، کیونکہ بچوں کو چنے اور دہی میں نے دے دیا تھا، اور کبھی کبھی جب دہی نہیں ہوتا ہے تو ان کو پھر میں چائے دیتی ہوں۔ تو یہ 2 کپ صرف میں اپنے لیے اور اپنے ہسبینڈ کے لیے ہی بنا رہی ہوں۔ تو ویورز ہم نے نا دوسروں کے آگے اپنی عزت کمانے کے لیے نا ہمیں اپنے آپ کو کچھ ایسی عادتیں ہوتی ہیں کہ ہمیں اپنا آپ بھی مارنا پڑتا ہے، خاص کر سسرال میں، کیونکہ سسرال میں جب ہم رہتے ہیں تو ہمیں بہت ہی اچھے طریقے سے وہ ہونا ہوتا ہے، کیونکہ ہماری جو اکثر ہوتا ہے کہ ہماری اچھی عادتیں بھی جو ہوتی ہیں نا وہ سسرال میں بری ہی لگتی ہیں۔ تو ایک برداشت ہوتی ہے، اور برداشت بھی کیجیے ہر بات کو۔ اور دوسری بات کہ اپنے سسرال کی بات جو ہے نا وہ اپنے مائکے میں کبھی مت بتائیں۔ اگر آپ نے اپنے شوہر کے دل میں بھی عزت رکھنی ہے، کمانی ہے، اگر آپ موبائل میں لگے ہوئے ہیں کسی سے، اگر آپ نے شیئر بھی کر دی کسی بہن بھائی سے، تو وہ کلیئر چیٹ کر دیجئے، کیونکہ ایسی باتیں ہوتی ہیں اگر شوہر کو کوئی ایسی بات بھی نہ ہو جو ہم نے اپنی فیملی میں کی ہو، لیکن اگر کوئی ایک بھی میسیج آپ وہ دیکھ لیں گے نا آپ کا ہسبینڈ، تو وہ اس کو یہی لگے گا کہ یہ جو ہے نا ہماری گھر کی جو باتیں ہیں نا وہ اپنے مائکے میں بتاتی ہیں۔ تو اس بات کو آپ نے نا بہت دھیان رکھنا ہوتا ہے، کیونکہ شوہر جو ہے نا وہ یہی چاہتا ہے کہ بس ہماری فیملی کی عزت کرے، ہمارے بچوں کا خیال کرے، گھر کو صاف ستھرا رکھے۔ تو عورت کو نا سسرال میں رہنے کے لیے نا اپنے آپ کو مارنا ہی پڑتا ہوتا ہے، کیونکہ جب عورت کی شادی ہو جاتی ہے تو گھر میں جب کنواری ہوتی ہے تو بہت ساری جو عادتیں ہوتی ہیں کہ بندہ وہ کر لیتا ہے، کہ ماں باپ کو تو بندہ لاڈ اٹھا ہی لیتا ہے کہ میں نے یہ کام نہیں کرنا ہے، وہ نہیں کرنا ہے، دل نہیں کر رہا ہے۔ تو سسرال میں ایسی کوئی بات جو ہے نا وہ ہم کر ہی نہیں سکتے کہ ابھی ہمارا دل نہیں کر رہا ہے یا ہم ریسٹ کر رہے ہیں، تو کوئی بھی ایسی بات برداشت نہیں کرتا ہے۔ تو خیر ناشتہ وغیرہ بچوں کو میں نے دے دیا تھا، انہوں نے کر لیا، ہم نے بھی ناشتہ کر لیا تھا ہسبینڈ کے ساتھ۔ اور یہاں پہ میں دھو رہی ہوں برتن۔ موبائل جو ویڈیو کی سپیڈ ہے وہ میں نے ذرا تیز کی ہوئی ہے، کیونکہ ویڈیو جو ہے نا اس طریقے سے بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے، تو بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے تو ویورز جو ہے نا وہ بور ہو جاتے ہیں۔ تو ویورز میری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ امید ہے کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جو اگر میرے چینل پہ نیو آئے ہیں نا وہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، اور ویڈیو کو نا لائک کر دیجیے گا، اور ہو سکے تو آگے نا لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیجیے گا۔ تو برتن دھونے کے بعد یہ میں سنک بھی اچھے طریقے سے صاف کر دوں، کیونکہ ساتھ ہی ساتھ کچن کو صاف کرتے رہے نا تو اسی سے ہوتا ہے۔ اور صابن جو ہے جیسے سردیوں کے دن ہے نا تو صابن بھی زیادہ بول بول کے میرا وہ گلا ہی بیٹھ گیا، صابن بھی جم جاتا ہے، تو اچھے طریقے سے کچن صاف کرنا ہوتا ہے، کیونکہ کچن صاف ہوتا ہے تو اگر ہم کام شام ختم کر کے اگر ہم کمرے میں بھی تھوڑی دیر ریسٹ کرنے کے لیے جاتے ہیں، تو اگر ہمیں دوبارہ سے کچن میں کوئی کام یاد آ جائے جو کرنا ہوتا ہے تو کچن کو صاف ستھرا دیکھ کے نا اپنا خود کا ہی دل جو ہے نا وہ خوش ہو جاتا ہے کہ شکر ہے کچن صاف ستھرا ہے۔
تو صفائی جو ہے ویسے بھی نصف ایمان ہے. تو برتن وغیرہ دھو کے اب میں نے یہیں پہ رکھ دیے تھے اور اس کے بعد پھر میں ان کو اپنی جگہ پہ سیٹ کرتی ہوں. تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ. اور برتن وغیرہ دھونے کے بعد ہاتھوں پہ جو چکنائی جم جاتی ہے تو صابن لگا کے پھر اچھے سے صاف کرتے ہیں، کیونکہ چکنائی جمی ہوتی ہے تو پھر جب جھاڑو دیتے ہیں تو پھر وہ جھاڑو کی جو مٹی اڑتی ہے وہ بھی ہاتھوں پہ جم جاتی ہے. تو میں برتنوں کو رکھتی ہوں اپنی اپنی جگہ پر. میں نے اسٹینڈ لگایا ہوا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں بار بار یہ بند کر رہی ہوں اور ہاتھ میرا وہ جا رہا ہے. تو جلدی جلدی میں یہ بھی کٹ کرنا بھول گئی کہ میں نے اس چیز کو اسکپ کرنا ہے کہ میں دوسرا سین شروع کر رہی ہیں. تو ویورس کیسا لگا میرا آج کا ولاگ؟ دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا. انشاءاللہ کل اگلے ولاگ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے مجھے. فی امان اللہ. خدا حافظ.